अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बतलाऊंगा जबरन निकाह करना कैसा है, और इसके बारे में हज्जाज बिन यूसुफ का एक औरत, हिंदा नामी औरत से निकाह करने का वाक़या आप लोगों को ज़रूर बतलाऊंगा। दोस्तों, उम्मे अबान हिंदा बिनते नौमान बिन बशीर नामी एक इंतहाई हसीना, जमीला, फसाहत, बलागत वाली एक खातून थी, जिनका पहला निकाह रूह बिन जंबा नामी एक शख्स से हुआ था। लेकिन इस औरत के हुस्न जमाल से मुतासर होकर हज्जाज बिन यूसुफ ने जबरन इससे निकाह 2 लाख दिरहम के एवज कर लिया था। हज्जाज बिन यूसुफ ने निकाह तो इस औरत से कर लिया था, लेकिन हज्जाज बिन यूसुफ अपनी मोहब्बत इस औरत के दिल में न डाल सका। शायद ये इसके बस की बात नहीं थी। एक दिन हिंदा नामी औरत अपने कमरे में आईना देख रही थी और उसने फिल बदी कुछ अशार कहे, जिनका तर्जुमा मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। हिंदा कहती हैं, हिंदा तू तो एक अरबी नस्ल की घोड़ी है और तेरा निकाह एक खच्चर के साथ हुआ है। क्या ही कमाल की बात हो अगर तू एक बाकमाल नर को पैदा करे, बाकमाल मर्द को पैदा करे, और अगर तू एक खच्चर को जन्म देती है तो खच्चर से तो खच्चर ही पैदा होता है। ये अशार हिंदा ने उस वक़्त कहे थे। जैसे ही वो ये अशार पढ़ रही थी, हज्जाज बिन यूसुफ उसी वक़्त उसके कमरे में दाखिल हुआ और उसने ये सारे अशार सुन लिए। इन अशार को सुनकर हज्जाज बिन यूसुफ आग बगोला हो गया और उसने हिंदा को तलाक दे दी। जैसे ही हज्जाज बिन यूसुफ ने हिंदा को तलाक दी, इसकी खबर अब्दुल मलिक बिन मरवान, जो उस वक़्त का बादशाह था, और हज्जाज बिन यूसुफ उसके मातहत किसी शहर का, किसी इलाके का गवर्नर था, उस तक ये खबर पहुंची और उसने भी इस औरत के हुस्न जमाल की खबरें जो सुनी थी उससे मुतासर होकर इसकी तरफ निकाह का पैगाम भेजा था। इस औरत को जब बादशाह का ये पैगाम मिला तो उस औरत ने बादशाह की जानिब लिखा कि इस बर्तन के अंदर किसी कुत्ते ने मुंह डाला है, लिहाजा ये बर्तन आपके लिए शाया निशान नहीं रहा। तो बादशाह ने जब हिंदा का ये जवाब सुना तो बहुत ज़्यादा हंसा और जवाबन फिर ख़त लिखा, और वो हदीस मुबारक लिखी जिसके अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर किसी बर्तन के अंदर कोई कुत्ता मुंह डाल ले तो उस बर्तन को 7 मरतबा धोने से वो बर्तन पाक हो जाता है। तो आप भी अपने बर्तन को 7 मरतबा धो लें तो आप भी पाक हो जाओगे। तो जैसे ही ये खबर हिंदा के पास पहुंची तो हिंदा ने कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, मैं आपसे निकाह करने के लिए राज़ी हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। मेरी शर्त यह है, जिस दिन मेरा रुखसती का दिन होगा उस दिन हज्जाज बिन यूसुफ मेरी सवारी की नकेल पकड़कर आगे आगे चलेगा, इस हाल में कि उसके पाँव में जूतियां नहीं होंगी और अपने बदन पर जो वो कपड़े ज़ेब तन करता है उसके अलावा वो शतरबानों वाला कपड़ा अपने बदन पर ज़ेब तन करेगा। शतरबान यानी जो ऊँटों को जो चराने वाले होते हैं, उनके जो कपड़े होते हैं, हज्जाज बिन यूसुफ अपने बदन पर उन कपड़ों को ज़ेबतन करेगा। ये हिंदा ने इसलिए कहा था कि हज्जाज बिन यूसुफ का जो माजी जो था, इसके जो आबाओ अजदाद थे, वो ऊँटों को चराते थे, इसलिए हिंदा ने ये शर्त अपनी रखी थी। जैसे ही ये ख़त अब्दुल मलिक बिन मरवान के पास पहुँचा तो वो बहुत ज़्यादा हंसा, इतना हंसा कि उसके पेट के अंदर दर्द होना शुरू हो गया और उसने हिंदा की इस शर्त को कबूल कर लिया। और उसके बाद बादशाह ने
عبد الملک بن مروان نے حجاج بن یوسف کو اس چیز کا مکلف بنایا کہ اس نے رخصتی کے دن جو ہندا نے جتنی شرطیں اپنی رکھی تھی وہ تمام کی تمام حجاج بن یوسف کو وہ سنائی گئی، لیکن حجاج کے پاس ان شرائط کو ماننے کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں تھا۔ اس نے سر خم تسلیم کیا۔ جیسے ہی ہندا کی رخصتی کا دن قریب آیا تو لوگ کیا دیکھتے ہیں، حجاج بن یوسف جس سے لوگ بہت زیادہ ڈرتے تھے، جس کے ظلم کی داستان بہت دور دور تک پھیلی ہوئی تھی کہ وہ ایک عورت کی سواری کی نکیل پکڑ کر آگے آگے چل رہا ہے، پاؤں میں اس کے جوتیاں نہیں ہیں اور کپڑے اس کے شتر بانوں والے ہیں۔ یہ حالت دیکھ کر لوگ انتہائی حیران و پریشان ہوئے کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اسی حالت کے اندر جب حجاج بن یوسف آگے آگے چل رہا تھا، ہندا اور اس کی جو کچھ سہیلیاں تھیں وہ اس پر تانے کس رہی تھی، اس پر استہزاء کر رہی تھی، اس پر مذاق اڑا رہی تھی، اور یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا۔ جیسے ہی عبد الملک بن مروان کا شہر قریب آیا تو اس عورت نے انتہائی فصاحت بلاغت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی سواری سے 1 دینار زمین پر پھینکا اور کہنے لگی، یا جمال، اے شتربان، میرا 1 درہم زمین پر گر گیا ہے، وہ مجھے لا کر دے دو۔ حجاج بن یوسف نے جب یہ بات سنی تو زمین سے درہم تلاش کرنا شروع کیا، تو کہنے لگا، مجھے تو زمین سے دینار ملتا ہے، درہم تو مجھے نہیں ملتا۔ عورت کہنے لگی، نہیں نہیں، مجھ سے 1 درہم گرا ہے، دینار تو میرے پاس تھا ہی نہیں۔ تو پھر اس عورت نے استعارے سے کام لیتے ہوئے کہا، یہ تو اللہ کا بڑا شکر ہے کہ مجھ سے 1 درہم گرا تھا اور اس کے بدلے میں مجھے 1 دینار ملا ہے۔ کہنے کا مقصد اس کا یہ تھا کہ میری تو تجھ جیسے حقیر سے شادی ہوئی تھی، لیکن اللہ رب العزت نے تجھ سے بھی بہتر بادشاہ سلامت سے میری شادی کروا دی۔ تو میرے دوستو، تاریخ اس بات پر گواہ ہے، حجاج بن یوسف کی اتنی بے عزتی، اتنی تذلیل اس سے پہلے اور اس کے بعد کبھی نہیں تھی۔ اب ہم آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف کہ جبراً نکاح کرنا کیسا ہے۔ تو یاد رکھیں، لڑکا اور لڑکی جب بالغ ہو جاتے ہیں تو شریعت یہ اختیار، شادی کرنے کا جو اختیار ہوتا ہے، شریعت ان کو دیتی ہے، لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ وہ لڑکا اور جو لڑکی ہوتے ہیں وہ اپنا اختیار اپنے والدین، اپنے اولیاء کے سپرد کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی جگہ پر جبراً نکاح ہو، زبردستی وہاں پر نکاح کی کوئی صورت ہو، لڑکے کے ساتھ ہو یا لڑکی کے ساتھ ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر ایجاب و قبول بھی پایا گیا ہو، نکاح تو جبراً ہو رہا ہو لیکن وہاں پر ایجاب و قبول بھی پایا گیا ہو، تو یاد رکھیں وہ نکاح ہو جاتا ہے، وہ نکاح قابل قبول ہے۔ کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 چیزیں ایسی ہیں جن کی سنجیدگی بھی سنجیدگی ہے اور مذاق بھی سنجیدگی ہے، یعنی اگر وہ سنجیدگی میں وہ کہی جائیں، نکاح، طلاق اور عتاق، یہ 3 چیزیں ایسی ہیں، اگر سنجیدگی کے اندر، غصے کے اندر یہ باتیں کہی جائیں تو اس وقت بھی ان پر عمل کر لیا جاتا ہے، یہ قابل قبول ہوتی ہیں۔ اور اگر مذاق کے اندر وہ کہی جائیں تو مذاق کے اندر بھی وہ سنجیدہ ہی ہوتی ہیں۔ یعنی اگر مذاق کے اندر کسی نے اپنی بیوی کو طلاق دی، کسی نے کسی عورت کے ساتھ مذاق کے اندر نکاح کیا، ایجاب و قبول وہاں پر پایا گیا تو وہاں پر نکاح بھی ہو جاتا ہے، اور اگر کسی نے مذاق کے اندر طلاق دی، طلاق بھی ہو جاتی ہے۔ اگر کسی کا کوئی غلام تھا، مذاق کے اندر اس کو آزاد کیا تو وہ آزاد بھی ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت عمل